بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب آنے والا آئے گا یہ دھرتی سونا اگلے گی یہ چرخ غور برسائے گا کعبے کی چھت پر غازی کا ایک روز علم لہرائے گا مولا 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 وہ آ رہا ہے کہ جس کے آگے کسی کا کہنا نہیں چلے گا نہیں چلے گا بغیر فرمان ابن زہرا بغیر فرمان ابن زہرا نظام دنیا نہیں چلے گا نہیں چلے گا وہ آ رہا ہے کہ جس کے آگے کسی کا کہنا نہیں چلے گا کہیں گزارش نہیں چلے گی کسی کی سازش نہیں چلے گی کرے گا آ کر وہ عدل خائن کوئی سفارش نہیں چلے گی چلا نہیں چلے گا نہیں چلے گا وہ آ رہا ہے کہ جس کے آگے کسی کا کہنا نہیں چلے گا الگ نہ ہوگا کوئی کسی سے نماز روزے بھی ایک ہوں گے امام آئیں گے لوٹ کر جب ہر ایک مؤذن بغیر سن لے اذان نہیں چلے گا وہ آ رہا ہے کہ جس کے آگے کسی کا کہنا نہیں چلے گا نہیں چلے گا انا کے جذبوں میں بہنے والوں ہوائے مذہب میں رہنے والوں کوئی کرے گا حلال تم کو حرام ماتم کو کہنے والوں دکان فتووں کی بند ہوگی دکان فتووں کی بند ہوگی کسی کا فتویٰ نہیں چلے گا نہیں چلے گا وہ آ رہا ہے کہ جس کے آگے کسی کا کہنا نہیں چلے گا لکھا ہوا ہے حدیث میں بھی زمین نجاست سے دور ہوگی چلے گی شمشیر مرتضیٰ کی زبان و ملت کی قید کیسی علی کا منکر ہو چاہے جو بھی علی کا منکر ہو چاہے جو بھی زمین پہ زندہ نہیں چلے گا نہیں چلے گا وہ آ